السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کا نام سر؟ محمد احتشام الحق. جی آپ کہاں سے آئے ہیں سر؟ ہم آئے ہیں, ایکچولی ہم جمشید پور سے آئے ہیں. جی پھر رانچی آئے, وہاں سے پھر دلی آئے. اچھا, مطلب آپ دلی سے آئے ہو گروپ میں, دلی سے گروپ, لیکن آپ بیسیکلی رہتے ہیں ہم رہنے والے جمشید پور کے. جمشید پور کے ہیں. اچھا, آپ کو سر راحت ٹریولس میں آپ کیسا آئے, کسی نے آپ سے ریکمینڈ کیا تھا یا نیٹ پہ سرچ کیا تھا آپ نے؟ ہمارے پہلے ہمارے جو بہنوئی ہیں مبارک علی, جو جگدلپور کے رہنے والے ہیں, جی وہ لاسٹ ایئر گئے ہوئے تھے. جی انہوں نے آپ کے ایجنسی کے بارے میں ریکمینڈ کیا اور کافی تعریف کیا انہوں نے. جی لہٰذا ہم لوگوں نے تب آپ کو آپٹ کیا. اچھا سر, آپ یہاں پہ آنے کے بعد میں آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ آپ کو سروس وغیرہ سب کیسی لگ رہی ہے ہماری؟ ایکسلنٹ سروس, سب کچھ اچھا. سب سے اچھی بات, کھانا سب سے اچھا ہے, ٹاپ کوالٹی کا ہے. جی اور کافی ورائٹی ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے. جی رومس وغیرہ بھی کافی اچھے ہیں. جی سروس سب کافی اچھے. اچھا آپ کے ساتھ آپ جو پیچھے ہیں یہ آپ کی اہلیہ ہیں؟ آپ کی آپ کے مسز ہیں؟ ان کا نام مس نزہت حق ہے. جی ان کو کیسا لگ رہا ہے؟ آپ کو اچھا لگ رہا ہے خالہ؟ الحمد للہ. اچھا سر, کھانے کے اندر جو ورائٹی بولی تھی, ڈرائی آئٹم ملے گا, سویٹ ڈش ملے گی, سوپ رہے گا, یہ ساری چیزیں ورائٹی آپ کو مل رہی ہے سر؟ ساری چیز, ساری سب کچھ مل رہی ہے. اچھا کھانے میں کوئی شکایت نہیں ہے؟ کوئی شکایت نہیں, کھانا تو ایکسلنٹ ہے. روزانہ ہم لوگ کھانا کھاتے ہیں اور تعریف کرتے ہیں. الحمد للہ الحمد للہ سر, بس یہی کوشش ہے ہماری. ہم تعریف کر رہے تھے جو سرو کر رہے ہیں. جی بھائی آپ چکن جو فرائی بنا رہا ہے, اچھا ایسے ہم ویجیٹیرین ہیں دادا. جی مگر اتنا اچھا بنا ہوا تھا کہ آج ہم چکن فرائی زیادہ کھائے. جی اور چکن اور فش فرائی کھائے. جی کافی اچھا ہے. جی ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ایئر بھی ہم پلان کر رہے ہیں. جی جانے کے لیے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے دفعہ ہم ممبئی سے جائیں گے ان شاء اللہ. ان شاء اللہ لانڈری سروس آپ کی برابر ٹائم پہ ہو رہی ہے؟ ایک دم ٹائملی ہے, کپڑے بہت اچھے دھلے ہوئے تھے, پیک کر کے انہوں نے پالیتھین میں دیا. اچھا بہت ہی سیٹسفائیڈ ہیں. اچھا زیارتیں ہو گئی آپ کی سر؟ زیارت ہو گئی, مکہ کی زیارت ہو گئی. اچھا ارشد بھائی نے کروائی زیارت, دو داڑھی والے ارشد بھائی ہیں وہ ساتھ گئے تھے آپ کے؟ جی ہاں جی. ہمارا ایک اسٹاف ساتھ میں تھا زیارتوں پہ. جی ہاں جی. کون تھا ساتھ میں؟ نام تو یاد نہیں. گیاس بھائی تھے؟ نام یاد نہیں بھائی. اچھا مطلب تھے کوئی. آپ کو ریفریشمنٹ کچھ ڈرنکس وغیرہ یا پیپسی کچھ دیا انہوں نے زیارت پہ؟ ہاں ملا تھا. اچھا اور باقی سر